السلام علیکم گائز، میں ہوں محمد مستقیم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ میں آج آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ گاؤں کا موسم بہت ہی زبردست اور دل نشین بنا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اپنے گھاس میں کھڑا ہوں۔ آپ ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں، ادھر درخت لگے ہوئے ہیں ہمارے۔ آگے دیکھ لیں، آگے کافی دور میں ایک مسجد کھڑی ہے، وہاں ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ ادھر یہ دیکھ لیں، یہ کھالا ہے، اس میں سے پانی جاتا ہے فصلوں کو، اور یہ ساتھ والا گھاس کسی اور کا ہے، یہ پیچھے ہمارا مکان ہے۔ ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا مسجد کا، اندر سے دکھاؤں گا مسجد کو۔ ابھی تھوڑا سا صبر کریں، اور آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کیا کریں تاکہ آپ نئی ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ میرے چینل کا نام پنجاب پیپل 786 ہے۔ اچھا، اب ہم لوگ پہنچ چکے ہیں مسجد کے قریب۔ ابھی مسجد کو اندر سے آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ دیکھیں آپ مسجد کو، بہت ہی نایاب مسجد بنائی تھی۔ ابھی تو بہت کافی دن ہو گئے، اس لیے پرانی ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیں، ادھر ٹویل تھی لیکن اب نہیں ہے، کافی سال پہلے یہ چلا کرتی تھی۔ ابھی اس کا کنواں بھی میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اب تو ٹربائن وغیرہ آ گئی ہیں، اب کنواں وغیرہ سب کچھ ختم ہو چکے ہیں۔ یہ دیکھ لیں، کافی گہرا ہے۔